सूरह बकरा गाय का नाम है ना, बकरा गाय को कहते हैं, और इस सूरह का नाम ही गाय है। वाकया जो पेश आया था बनी इसराइल में, एक आदमी, मालदार आदमी कत्ल हो गया था और कातिल को ढूंढना था, कौन मर्डर किया है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास कौम आई, कहा कि इसका कातिल कौन है मालूम कीजिए। अल्लाह से उन्होंने दुआ की तो अल्लाह ने फरमाया एक गाय ज़बह करने के लिए कहो। कैसी गाय चाहिए थी? ऐसी गाय जो किसी ने पाला ना हो, ऐसी गाय जो देखने में पीले रंग की हो, आंखों पर भा जाती हो, खूबसूरत हो, न कभी किसी खेती में काम की हो। इस तरह की गाय अल्लाह ने कुरान में फरमाया वो ज़बह करें और उसकी पूंछ लेकर के वो मरे हुए आदमी को मारे, वो खुद जिंदा होगा, बताएगा उसे कौन कत्ल किया। ये अल्लाह का इम्तिहान भी था। एक आदमी कत्ल हुआ है, उसको जांचने के लिए गाय का क्या ताल्लुक है। यहां पर भी मेरे अजीजों, ये ताल्लुक ढूंढना तुम्हारे और हमारे कामों में हो सकता है, अल्लाह के कामों में नहीं। तुम ये ना पूछो कि इस काम का उससे क्या ताल्लुक। बहरहाल मैं वाकया शॉर्ट में बता रहा हूं, ये गाय उनको कहां मिलनी थी, ढूंढना था। इत्तेफाक ऐसा, उसी जमाने में एक नेक आदमी, उसका एक छोटा बेटा था, बीवी थे, घर छोटा सा था, छोटी सी फैमिली, लेकिन वो बंदा बड़ा परहेजगार। अचानक बीमार हुआ, उसके घर में कोई चीज नहीं थी सिवाय एक गाय के बछिया, एक गाय की बछिया थी, छोटी सी थी। उसने देखा कि बीमारी इसकी बढ़ती जा रही है और मरने के करीब आ गया। मेरी बीवी और बच्चे की देखभाल कौन करेगा, हम तो इन्वेस्ट करके चले जाएं या नॉमिनेट तो कर दें, बीवी के नाम इतनी जायदाद, बच्चे के नाम इतनी जायदाद, फलां बैंक में कुछ रख करके जाएं। लेकिन उस अल्लाह वाले ने उस गाय की बछिया को उठाया और जंगल में ले गया। जंगल में ले जा करके छोड़ करके अल्लाह को पुकारता है, अल्लाह तेरे से बेहतर हिफाजत करने वाला कोई नहीं, मेरी मौत के आसार करीब नजर आ रहे हैं और मेरे घर में मेरा बच्चा छोटा है, मैं ये गाय की बछिया तेरे हवाले कर रहा हूं, जब मेरा बेटा जवान हो जाए तो तू उसे ये लौटा देना। ये तवक्कुल का आला दर्जा है। जंगल में ले जाकर छोड़ने की क्या जरूरत, मैदान में ही छोड़ देता, वो गाय इधर उधर चरती पलती नहीं। जंगल में जबकि भेड़िया भी हैं, शेर भी है, कोई भी खा जाता। यकीन का दर्जा यही तो समझ में आता है कि अल्लाह की जात पर कैसा भरोसा था। छोड़ करके चला आया अपने घर, अपनी बीवी को बताया मैं जंगल में अल्लाह के नाम पर एक गाय छोड़ आया हूं, जब मेरा बेटा जवान हो जाए तो उसे कहना जा करके अल्लाह से वो मांग ले। क्या ताल्लुकात थे अपने रब की जात से, कैसे ताल्लुकात थे। होना तो यही चाहिए कि तुम कहीं थक जाओ, इसको उसको सुनाने से बेहतर है मस्जिद में आओ, सीधे अपने अल्लाह से बातें करो, अल्लाह को सुनाओ कि मौला मैं तेरा बंदा हूं, तू मेरा खुदा है, मैं जाऊं तो इसके उसके यहां क्यों जाऊं, तेरे दरबार में आता हूं। उसमें जो लज्जत है दिल के अंदर वो कहीं नहीं मिलेगी। दूसरे को सुनाओ अपनी तकलीफ, आज हो सकता है तसल्ली दे दे, कल चार को बताएगा देखा फलां जो है इतनी मुसीबत में, तुम्हें तो वो हर जगह बेइज्जत करता रहता है। लेकिन मौला की शान ये है तुम्हारी चीजों को छुपाता भी है और नवाजता भी है। वो बच्चा जवान हुआ, बेवा औरत थक गई थी कमा करके खिला करके, अपने बेटे से कहती है बेटा देख अब मेरी भी उम्र साथ देने छोड़ चुकी है, तेरे बाप ने एक गाय की बच्चिया जंगल में छोड़ी थी, वो हो सकती है बड़ी हो गई होगी, गाय बन गई होगी, तू जा अल्लाह के नाम पर पुकार, शायद वो तुझे गाय मिल जाए, उसको बेचकर हम अपना घर चला लें। ये नौजवान जंगल में गया और पुकारने लगा या रहमान, ऐ अल्लाह मैं फलां का बेटा हूं, मेरे बाप ने तेरे हवाले एक गाय की बछिया की थी और तेरी हिफाजत में छोड़कर गया था, अब मैं जवान हो गया, वो गाय मुझे लौटा दे। जंगल में वो पुकार रहा था, अचानक देखा एक बहुत ही सेहतमंद गाय उसके सामने आने लगी। ये वही गाय थी जो बिल्कुल पीले रंग की थी, ये वही गाय थी जो निहायत देखने में खूबसूरत थी और न किसी की पाली हुई थी न किसी की खेत में जोती हुई थी। ये इस नौजवान के हाथ में आई, ले आया, माँ से कहा गाय मिल गई, और माँ ने कहा ठीक है जाओ बाजार में बेच दो इसको। अल्लाह की जात पर एक बंदा तवक्कुल करके गया है, अपने बेटे को अपनी गाय की बछिया को हवाले करके गया, और मौला बदले में क्या देता है लोगों को यकीन नहीं है। क्या रब ताला उसको लौटा कर देता है, खाली गाय लौटा कर दे दिया हिफाजत के साथ, नहीं। गाय जब आई तो माँ ने कहा बाजार में बेच देना, कितनी में, माँ ने कहा 6 दिरहम में बेच दो, इतने हमें जरूरत है।
لیکن جتنے پر سودا طے ہو جائے پہلے مجھ سے بات کرنا. وہ بازار میں گیا, 2 لوگ آئے, پوچھا کتنی قیمت ہے؟ کہا 6 درہم. اس لڑکے نے 6 درہم قیمت بتائی. خریداروں نے کہا نہیں, ہم 12 درہم میں خریدیں گے. یہ تو پہلی مارکیٹ ہے, ڈبل میں سامنے والا خرید رہا ہے, گھٹا کر کے لیا جاتا ہے. تو نوجوان لالچ میں بیچ تو سکتا, مگر وہ ایک صالح کا بیٹا تھا. کہا میں اپنی ماں سے پہلے بات کروں گا پھر بیچوں گا. آیا, ماں سے کہا میں تو 6 میں تیار تھا لیکن سامنے والے 12 میں خریدنا چاہ رہے ہیں. ماں نے کہا ٹھیک ہے جاؤ, اب 12 اس کی قیمت لگاؤ. وہ تو چلے گئے. دوسرے 2 آئے, کہا کتنے کی ہے؟ 12 درہم کی. انہوں نے کہا ہم 24 میں خریدیں گے, ہم 24 میں خریدیں گے یہ گائے کو. اس نے کہا نہیں, میں اپنی ماں سے بات کر کے آتا ہوں. گیا اور ماں سے کہا عجب معاملہ ہے, میں 12 لگا رہا ہوں, وہ 24 مانگ رہے ہیں, 24 پہ لینا چاہ رہے ہیں. تو ماں نے کہا بیٹا اب کی بار جا, قیمت مت لگا. جو آئیں گے خریدنے کے لیے ان کا ہاتھ پکڑ لینا اور پوچھنا میرے گائے کی کیا قیمت ہے, تم ہی بتاؤ. ماں سمجھ چکی تھی, ماں سمجھ چکی تھی. بیٹے نے پوچھا ایسا کیوں؟ ماں نے کہا بیٹا وہ خریدار نہیں ہیں, وہ اللہ کے فرشتے ہیں, وہ اللہ کے فرشتے ہیں جو ہماری ہدایت کے لیے آئے ہیں. یہ گیا, اب کی بار جا کر کھڑا ہی تھا کہ پھر 2 آئے. کہا گائے کتنے کی؟ یہ گیا, ان کو پکڑ لیا اور کہا آپ ہی بتاؤ میرے گائے کی قیمت کیا ہے. ان لوگوں نے کہا اے نوجوان تیری گائے 6 درہم 12 درہم کی نہیں ہے, انتظار کر, ایک جماعت ابھی یہ گائے ڈھونڈنے کے لیے آئے گی, اسے ضرورت ہے اس گائے کی. اور قیمت کیا؟ کہا وہ جماعت جب آئے گی تو قیمت بتانا, اس گائے کی چمڑی اتار کر کے اس میں جتنا سونا چاندی بھر جائے وہ اس گائے کی قیمت. نوجوان ہکا بکا رہ گیا, کیا گائے کی یہ قیمت ہو سکتی ہے؟ انہوں نے کہا ہاں ہو سکتی ہے, اللہ جب دلانے پر آئے اس سے بھی زیادہ عطا کرے. اللہ کی ذات پر تیرا باپ بھروسہ کر کے گیا تھا نا, اللہ کی ذات پر چھوڑ کر گیا تھا, اور اللہ جب بدلے میں دیتا ہے تو صرف وہ چیز نہیں دیتا بلکہ اس سے کئی درجے گنا بڑھا کر کے عطا فرماتا ہے. میرے عزیزو, وہ جماعت آئی اور دیکھا گائے ہوں بہو وہی ملی ہے جس کا ان کو حکم تھا. انہوں نے پوچھا یہ گائے ہمیں تو چاہیے. اس نوجوان نے کہا قیمت معلوم ہے؟ پوچھا کیا ہے؟ کہا اس گائے کو ذبح کر کے اس کی چمڑی بھر کے سونا چاندی. وہ سب ہکے بکے رہ گئے, اتنی قیمت؟ کہاں اتنی قیمت ہے اس گائے, ان کو لینا ہی تھا. اب دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے سارے کام مقدر پر کس طرح ہوتے ہیں. وہ جماعت اتنی کیوں فکر مند تھی, ان کو کیوں چاہیے تھا کہ وہ قاتل کون ہے پتا چلے. ایک آدمی کا مرڈر ہو گیا, مر گیا, اور قاتل کو ڈھونڈنے کے لیے اتنی فکر کیوں؟ وجہ یہ تھی کہ مرا ہوا آدمی اس کا مال تھا, اور مال کے لفڑے آپ کو پتا ہے, یا تو قاتل ہڑپنے والا تھا یا یہ جماعت ہڑپنے والی تھی کہ اس کا پیسہ ہم سب کو مل جائے. اب جا کر کے شارحین فرماتے ہیں وہ تیار تو ہو گئے قیمت دینے کے لیے, لیکن فیصلہ کیا کون دے گا یہ پیسہ؟ قاتل کو ڈھونڈنے کے لیے کس کا پیسہ لگایا جائے گا؟ تو طے یہ ہوا کہ مرا ہوا جو آدمی ہے اسی کے پیسوں سے یہ خریدا جائے. اب جا کر کے انہوں نے اس مرے ہوئے آدمی کی پراپرٹی جائیداد سب جمع کی, تب جا کر کے اتنی ہی قیمت بنی جتنا اس گائے کی کھال میں سونا چاندی دیا. لالچ کرنے والوں کو ان کا انجام, یعنی وہ قاتل, یہ انہوں نے قیمت دے دی, گائے خرید لی, ذبح کر کے پونچھ ماری, اور وہ یقیناً زندہ ہوا مرا ہوا آدمی, اور اٹھا اور اس نے کہا میرا چچیرا بھائی مجھے مارا تھا, وہ قاتل ہے. وہ بھی گرفتار ہوا, مال بھی گیا, اور وہ خالی ہاتھ رہے. لیکن اللہ کی ذات پر ایک صالح بندہ جو توکل کر کے گیا تھا, جنگل میں بچیا چھوڑ گیا تھا, مولا کریم نے بچیا تو اس کو واپس دلائی, لیکن ظالموں کو ان کے کام کے انجام تک پہنچا کر صالحین کے گھر کو اللہ تعالیٰ آباد بھی فرماتا ہے. اسی لیے حدیث پاک میں اگر تمہارا باپ اللہ کی ذات پر توکل کرتا ہے تو 7 نسلوں تک اللہ اس کا فائدہ پہنچاتا ہے. صالحین اگر گھر میں ہو 7 پشتوں تک اس کا فائدہ ہوتا ہے. اللہ کی ذات پر ایک صحابی تجارت پر جا رہے تھے, ان کی بیوی حاملہ تھی. بیوی نے کہا ابھی اس حالت میں جا رہے ہو, بچے کی ولادت کے دن قریب ہیں,
یہ بچہ ہے پیدا ہونے والا ہے، کس کے حوالے کر جا رہے ہو؟ صحابی اس خاتون کے اپنی بیگم کے پیٹ پر ہاتھ رکھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ بچہ تو اللہ کے حوالے ہے، توکلت علی اللہ، اللہ کی ذات پر میں نے چھوڑ دیا ہے، گھبرا مت، میں جلدی آ جاؤں گا تجارت سے۔ گئے، وہ تجارت پر گئے اور ادھر بچے کی ولادت ہونے سے پہلے ہی خاتون کا انتقال ہو گیا۔ درد ذہ میں، ولادت کے درد میں وہ برداشت نہ کر سکی، انتقال ہو گیا، لوگ لے گئے قبرستان میں دفن کر کے آ گئے۔ ان کو جب خبر ملی تو وہ جلدی اپنا سامان لپیٹ کر واپس پہنچے۔ بڑا غم ہوا کہ بیگم نے کہا تھا اس حالت میں چھوڑ کر مت جاؤ، کاش میں ہوتا تو کچھ سہارا تو ہوتا، لیکن بہرحال غم کے عالم میں وہ قبرستان پہنچے اپنی بیوی کی قبر پر۔ جب وہاں قبر کے پاس پہنچے تو قبر کھلی ہوئی تھی اور ایک بچے کے رونے کی آواز آ رہی۔ 3 دن گزر چکے ہیں، اب انہوں نے قبر کی مٹی ہٹائی تو دیکھا ایک صحت مند بچہ وہاں پر ہاتھ پیر مار رہا اور چیخ رہا ہے، اور ان کی بیوی کی لاش بھی موجود ہے۔ انہوں نے بچے کو اٹھایا اور پوچھا یہ بچہ اس قبرستان میں قبر میں کہاں سے؟ غیب سے ندائی، اے بندے کیا جانے کے وقت تو نے اس بچے کو ہمارے حوالے نہیں کیا تھا؟ اس کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے فرمائی تیرے آنے تک۔ عزیزان گرامی وقار، اللہ کی ذات پر توکل اور یقین کرنے والے بندوں کو اللہ کبھی تنہا نہیں چھوڑتا، کبھی انہیں